लास्ट वीडियो में हमने उर्दू हुरूफ पढ़ा था और साथ ही में हमने उनकी पहचान भी की थी। आज की इस वीडियो में हम हरकतों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, जैसे हिंदी में ए की मात्रा होती है, आ की मात्रा होती है और ऊ की मात्रा होती है। उसी तरीके से उर्दू में भी हरकतें होती हैं। हिंदी में जैसे मात्रा लगाने से शब्दों की आवाज़ चेंज हो जाती है। हिंदी में जैसे मात्रा लगाने से शब्दों की आवाज़ में चेंज हो जाती है, उसी तरीके से उर्दू में हरकतें लगाने से हुरूफ की आवाज़ में चेंजेस आ जाते हैं। उर्दू में 3 तरीके की हरकतें होती हैं। ज़बर होता है, ज़ेर होगा, पेश होगा। ये तीनों हरकतें आज हम पढ़ेंगे और मैं आपको समझाऊँगी कि किस तरीके से हरकत लगने से हुरूफ में कैसे चेंज हो जाता है। चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए, अभी हम ज़बर पढ़ेंगे। ज़बर कैसे? ज़बर ऊपर होता है और ज़ेर हमेशा नीचे लगता है और पेश ऊपर लगता है। अलिफ़ अलिफ के ऊपर ज़बर लग रहा है तो क्या पढ़ेंगे? अलिफ ज़बर आ। यहाँ आ का स्वर, आ की आवाज़ निकल रही है हमारी। अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा। यहाँ आ, जहाँ पर ज़बर लगता है वहाँ पर आ का स्वर होगा। अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, पा ज़बर पा, ता ज़बर ता। तो यहाँ का क्या प्रोनाउंसिएशन हो रहा है हमारा? आ साउंड निकल रहा है। जहाँ पर अभी हम पढ़ते थे अलिफ, बे, पे, ते, टे से पढ़ते थे, यहीं पर अगर हमने ज़बर लगा दिया इन्हीं हुरूफ को, तो जो हुरूफ की पूरी आवाज़ चेंज हो जाती है और ये आ बा की शक्ल में आ जाते हैं। आ, बा, पा, ता, टा, सा, जी, जा, चा, हा, खा, दाल, दाल ज़बर दा, डा, ज़ा, रा, ड़ा, ज़ा, सा, शा, स्वाद ज़बर सा। मैं इसलिए पढ़ के बता रही हूँ, कहीं हुरूफ के अंदर हमें ऐसा लगता है स से पढ़ेंगे तो स्वाद को ज़बर पढ़ेंगे तो स्वाद ज़बर सा, द्वाद ज़बर दा, त्वा ज़बर ता, ज़्वा ज़बर ज़ा, आइन ज़बर आ, गैन ज़बर गा, फ़ा ज़बर फ़ा, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, गाफ ज़बर गा। या गाफ कहलाता है। जो गे से मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, गे से जो गाय होती है तो ये वही होता है गा। गाफ ज़बर गा, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, वाव ज़बर वा, हा ज़बर हा ज़बर हा ज़बर हा, या ज़बर या। आपने समझा? मैंने इसमें सभी हुरूफ को पढ़ा, ज़बर के साथ पढ़ा और सभी का प्रोनाउंसिएशन जो निकल के सामने आ रहा है वो आ का आ रहा है, आ की आवाज़ निकल रही है। अभी हम बेसिक पढ़ रहे हैं, बेसिक में अभी आपको ये सब चीज़ें बताई जाएंगी और जैसे हम जब इनको हुरूफ बना के पढ़ेंगे, अल्फाज बना के पढ़ेंगे तो ये सारे हुरूफ उसमें पढ़े जाएंगे। सेम अगर हम नीचे बात करते हैं ज़ेर, अभी हम पढ़ रहे थे ज़बर, अब हम पढ़ रहे हैं ज़ेर। ज़ेर हुरूफ के नीचे होता है तो ज़ेर की आवाज़ जो होती है वो ई होती है। अलिफ ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, पा ज़ेर पी, ता ज़ेर ती, ता ज़ेर टी, सी, जी, ची, ही, खी, दी, डी, ज़ी, री, ड़ी, ज़ी, सी, शी, सी। देखो यहाँ पर भी सी की आवाज़ है, यहाँ शी की आवाज़ है। स्वाद ज़ेर सी, दुआ ज़ेर दी, तुआ ज़ेर ती, ज़ुआ ज़ेर ज़ी, आइन ज़ेर ई, गैन ज़ेर गी, फ़ा ज़ेर फ़ी, काफ ज़ेर की, काफ ज़ेर की, गाफ ज़ेर गी, लाम ज़ेर ली, मीम ज़ेर मी, नून ज़ेर नी, वाव ज़ेर वी, हा ज़ेर ही, हा ज़ेर ही, हा ज़ेर ही, या ज़ेर ही। ज़बर में आ का स्वर होता है, आ की आवाज़ निकलती है। ज़ेर में ई की आवाज़ निकलती है। ये हमें सभी को देखना है। देखिए, आप इसको अच्छे से समझिए। ज़बर जब भी हम जहाँ पे हमें ऐसा ज़बर समझ में ऊपर लगा है तो वो ज़बर कहलाया जाता है और ज़बर में आ का होता है। अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, पा ज़बर पा, ता ज़बर ता, टा ज़बर सा, टा सा ज़बर सा। इसी तरीके से ज़ेर नीचे की तरफ लगाया जाता है हुरूफ के नीचे और नीचे जो लगाया जाता है तो इसकी आवाज़ जो होती है वो होती है ई। अलिफ ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, पा ज़ेर पी, ता ज़ेर ती, टा ज़ेर टी, सा ज़ेर सी, जीम ज़ेर जी, चा ज़ेर ची, हा ज़ेर ही, खा ज़ेर खी। अब यहाँ हम सभी को सिर्फ प्रोनाउंसिएशन से पढ़ेंगे। दी, डी,
زی. جو آواز نکل رہی ہے وہ ای کا سور نکل رہا ہے، اور ہم حروف کے نیچے زی، ڑی، زی، سی، سی، شی، سی، دی، تی، غی، ای، غی، فی، کی، غی، لی، می، نی، وی، ہی، ی. آئی ہوپ آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ زبر اور زیر میں کیا فرق ہے. زبر اور زیر کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، بس لگنے سے حروف کے اوپر لگ گیا تو وہ زبر ہو جاتا ہے، اور حروف کے نیچے لگ گیا تو زیر ہو جاتا ہے. حروف کے اوپر لگا ہے تو ہم اس کو آ کے اکارڈنگ پڑھیں گے، الف زبر آ، با زبر با. اسی طریقے سے حروف کے اگر نیچے لگا ہے تو ای، بی، پی، تی کی شکل میں آ جاتا ہے. اب ہم اس کی تیسرا جو شکل ہے وہ ہم پڑھیں گے پیش. تیسری حرکت کون سی ہے؟ پیش. ان کو ہم حرکت کہتے ہیں. زبر، زیر، پیش کو ہم حرکت کہتے ہیں. حرکت لگنے سے حروف کی آواز چینج ہو جاتی ہے اور حروف چینج ہو جاتا ہے. اب اس میں آپ دیکھیے یہ کس طریقے سے مڑا ہوا ہے، آپ اس کو دھیان سے دیکھیں. آپ دیکھیں گے تو سمجھ میں آئے گا یہ آپ کو. الف کے اوپر اس طریقے سے مڑا ہوا، او کا جو لگتا ہے، او کی ماترا ہم لگاتے ہیں، نیچے جو لگاتے ہیں یہ اوپر لگا ہوا ہے. تو اس میں الف پیش او، با پیش بو، پا پیش پو، تا پیش تو، تا پیش ٹو، سا پیش سو، جیم پیش جو. او کی آواز نکلے گی. اس میں ہم جو حروف پڑھ رہے ہیں ابھی تک ہم نے آ اور ای کی آواز دی، اب پیش لگنے سے او کی آواز ہو جائے گی. چا پیش چو، ہا پیش ہو، خا پیش خو، دال پیش دو، دال پیش ڈو، زال پیش زو، را پیش رو، ڑا پیش ڑو، زا پیش زو، سا پیش سو، سین پیش سو، شین پیش شو، سواد پیش سو، دواد پیش دو، توا پیش تو، زوا پیش زو، عین پیش او، غین پیش غو، فا پیش فو، کاف پیش کو، کاف پیش کو، گاف پیش غو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش بو، ہا پیش ہو، ہا پیش ہو، ہا پیش ہو، یا پیش یو. دیکھیے آ، ای اور او. آج ہم نے جو پڑھا ہے آج کے اس میں زبر، زیر اور پیش. حروف ہم نے پہچان لیا تھا. یہ پہلے حروف ہوتے، حروف کی پہچان ہم نے کی تھی. اس کے بعد ہم نے بنا ترتیب سے پڑھا تھا. حروف پڑھنے کے بعد ہم نے بنا ترتیب سے پڑھا تاکہ ہمیں حروف سمجھ میں آ جائے. حروف سمجھ میں آنے کے بعد میں آج ہم نے جو پڑھا ہے وہ حرکت پڑھی ہے. ان حرکتیں زبر، زیر اور پیش، ان تینوں حرکت کے بارے میں ہم نے سمجھا ہے. آئی ہوپ آپ کو یہ تینوں حرکت سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور آپ کو ان جتنا آج تک ہم پڑھ چکے ہیں، ابھی ہمارے 3 پارٹ ہو چکے ہیں. ان تینوں پارٹس میں سے اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ پلیز مجھے کمنٹ باکس میں لکھ کے دیجیے گا. میں انشاءاللہ اس کا آپ کا رپلائی کروں گی. اور میں چاہتی ہوں کہ سبھی پیرنٹس اپنے بچے کو تھوڑی دیر کے لیے کلاس اٹینڈ کروائیں، اور جب بھی ان کو وقت ملے یہ چیز واچ کریں اور وہ سمجھیں. چاہے وہ ان کے اسکول میں یہ سبجیکٹ ہو یا نہیں، آپ سبھی بچے پڑھیں اور دھیرے دھیرے اس کو سمجھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اردو پڑھنا آئے گی. اب دیکھیے اب ہم پڑھیں گے بنا ترتیب سے. ابھی تک ہم نے ترتیب سے سمجھا تھا. الف کے بعد با، با کے بعد پا اور زبر پڑھا تھا. ابھی تک ہم نے ترتیب کے ساتھ پڑھا تھا، کیونکہ الف کے بعد با آتا ہے، با کے بعد پا آتا ہے، اور اسی کے اندر ہم نے زبر پڑھا ہے، زیر پڑھا ہے اور پیش پڑھا ہے. الف زبر آ، با زبر با، پا زبر پا، تا زبر تا. اسی طریقے سے الف زیر ای، با زیر بی، پا زیر پی، تا زیر تی. ٹھیک ہے. زبر، زیر اور پیش. الف زیر او، با الف پیش او، با پیش بو، پا پیش پو، تا پیش تو. سیب یہ سب کچھ سمجھنے کے بعد اگر ہمیں سمجھ میں آیا ہے یہ نہیں، یہ بنا ترتیب سے اس لیے لکھا گیا ہے کہ ایٹ لیسٹ ہم اس کو سمجھ سکیں. بنا ترتیب سے اگر ہم سمجھ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہمیں یہاں تک کا سبق ابھی اچھے سے سمجھ آ چکا ہے. چلیے ہم پڑھتے ہیں. الف ہے، الف کے اوپر دیکھیے مڑا ہوا لگا ہے تو اس کو بولتے ہیں پیش. الف پیش او. جیم ہے، اب الف کے بعد تو با آتا ہے بٹ یہاں جیم دے دیا اور جیم کے نیچے بھی زیر دے دیا، تو ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے کہ جیم کے نیچے زیر ہے تو ہم کو اس طریقے سے پڑھنا ہے، جیم زیر جی. اب دیکھیے با یہاں آنا چاہیے تھا لیکن با یہاں دے دیا گیا ہے. اس میں بنا ترتیب سے لکھا گیا ہے، صرف ہمیں پہچاننا ہے، حروف پہچان کے ہمیں پڑھنا ہے اچھے سے. با کے اوپر پیش لگا ہوا ہے تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ با پیش بو، سواد پیش سو، ہا پیش ہو، زال زیر زی، را پیش رو، چا زیر چی، میم
کے اوپر زبر لگا ہوا ہے، میم زبر ماں، لام زیر لی، تا پیش تو، دال زیر دی، سا زبر سا، تا زیر ٹی، کھا زبر کھا، زا زیر زی، سین پیش سو۔ آپ سبھی لوگ سمجھیے، اگر بچے دیکھ رہے ہیں تو بچے پلیز آپ ان ویڈیو کو اچھے سے دیکھیں اور سمجھیں، ہے نا۔ ان کو الف بولتے ہیں، یہ الف ہے، یہ جیم ہے، یہ با ہے، یہ سواد ہے، ہا ہے، زال ہے، را ہے، چا ہے، میم ہے، لام ہے، تا ہے، دال ہے، سا ہے، تا ہے، کھا ہے، ز ہے، سین ہے۔ اس میں حرکتیں الگ الگ لگی ہوئی ہیں، اس میں پیش لگ رہا ہے یا زیر لگ رہا ہے، یہاں پیش ہے، پیش کی آواز ہوتی ہے او، زیر کی آواز ہوتی ہے ای کی آواز نکلتی ہے، اور پیش کی آواز ہوتی ہے او کی آواز ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ زبر لگا ہے، زبر میں ہوتی ہے آ، میم زبر ما، آ ساؤنڈ نکل رہا ہے۔ اب لام کے نیچے زیر لگ رہا ہے تو لام زیر لی۔ اب دیکھیے یہاں سواد ہے، سواد کے اوپر پیش لگ رہا ہے، سواد پیش سو، یا یہ یا ہے، یا کے نیچے زیر ہے، تو ہمیں اس طریقے سے پڑھنا ہے، یا زیر ی، شین جبر شا، زوا زبر زا، عین پیش او، توا زیر تی، غین زبر غا، گا کی آواز نکل گئی ہے، زبر ہے، یہاں زیر آ گیا ہے تو ای کی آواز نکلے گی، کاف زیر کی، دیکھیے کاف زیر کی، کاف زیر کی، بولیے میرے ساتھ، فا زیر فی، فا زیر فی۔ اس کو ہم نے جا بھی بتایا تھا، جہاں بھی پڑھ سکتے ہو، زا بھی پڑھ سکتے ہیں، تو زا پیش زو، کاف زیر کی، نون پیش نو، ہا پیش ہو، حمزہ زیر ای، دال زبر تا، زا زیر زی، دال جبر ڈا، پا پیش پو۔ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، آئی ہوپ۔ اس کو اچھے سے سمجھیے، پڑھیے، آپ اس کو ایک بار پڑھیے، 2 بار دیکھیے، 3 بار دیکھیے، اور اس کو ریپیٹ کیجیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ ابھی بالکل بیسک کنسیپٹ ہے، 0 لیول سے میں نے سٹارٹ کیا ہے۔ آپ میں سے اگر کوئی میرے ساتھ نئے جڑے ہیں تو آپ میری پارٹ فرسٹ اینڈ پارٹ سیکنڈ جو ویڈیو ہے میں اس کا لنک شیئر کر دوں گی، آپ پلیز اس کو دیکھیے گا، اس کو سمجھیے گا، تو آپ کو یہ اردو پڑھنا آ جائے گی۔ اب ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر الف کا وہ سبق پڑھیں گے، انشاءاللہ ہم اس کو آگے کی ویڈیو میں پڑھیں گے۔ آپ میری ساری ویڈیو پوری واچ کیجیے گا، آپ کو سمجھ میں آئے گا، اور کوئی بھی کوائریز ہو کسی بھی ریلیٹڈ، کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ، آپ مجھے کمنٹ کیجیے گا، میں آپ کا اس میں رپلائی کروں گی۔